بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اس ویڈیو میں جس شخصیت کو ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں اس سے ہر پاکستانی بہت زیادہ محبت کرتا ہے. جی ہاں دوستو, یہ میجر جنرل آصف غفور ہیں جو اپنے جوانوں کے ساتھ رقص کر رہے ہیں, اپنے جوانوں کو انجوائے کرا رہے ہیں. یہ بارڈر پر اس ٹائم موجود ہیں. یہی ان کی شہرت کی وجہ ہے کہ یہ اپنے جوانوں کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو پاکستانی عوام اس لیے پسند کرتی ہے کہ یہ اسلام پسند ہیں اور اسلام پر بات کیا کرتے ہیں. جب بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی ہوئی, جب میجر جنرل آصف غفور تھے اپنا بیان جاری کیا کرتے تھے اور دنیا کو بتایا کرتے تھے کہ ہم اپنے نبی کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ دوست انجوائے کریں, اور اس کے ساتھ اس کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.